नाज़रीन बकर न्यूज़ के साथ मैं हूं राना मोहम्मद इस्माइल। अभी हम आपको ताज़ा तरीन खबर से आगाह करते हैं। बखर FBR टैक्स आगाही सेमिनार। बखर ई लाइब्रेरी बखर में फाइनेंस बिल 2020 और टैक्स गोशवारे के बारे आगाही सेमिनार का इनकाद। सेमिनार की सदारत एडिशनल कमिश्नर FBR अजमत हयात रांझा ने की। सेमिनार में FBR ऑफिसर्स माज खालिद मलिक, रियाज गोरशा, मोहम्मद उस्मान गनी आवान की शिरकत। सेमिनार में अंजुमन ताजरान, स्टूडेंट्स और सिविल सोसाइटी की शिरकत। सेमिनार का मकसद टैक्स गुजारान को 2020 फाइनेंस बिल के हवाले से आगाही देना था। एडिशनल कमिश्नर FBR अजमत हयात कोरोना लॉकडाउन की वजह से पैदा होने वाले हालात की वजह से टैक्स गुजारान को खसूसी रिलीफ दिया गया है। अजमत हयात टैक्स गोशवारे जमा करवाने की आखिरी तारीख 8 दिसंबर 2020 मुकर्रर की गई है। एडिशनल कमिश्नर FBR बरवक्त टैक्स गोशवारे जमा करवाना जिम्मेदार शहरी का फर्ज है। अजमत हयात रांझा टैक्स के मुतालिक आगाही देते हुए कहा, टैक्स एट द टाइम ऑफ सेल बाय ऑक्शन, माइंस, मिनरल ठेके या जो भी होता है, सादा पहले था कि जैसे ही ठेका हुआ है, जितने का भी ठेका हुआ है, जो भी उसके ड्यू अमाउंट है, टेंडर में है, जो भी वो मुआहदा आपका तय पाया है दो पार्टीज का, उसमें जितनी अमाउंट का ठेका हुआ, जितना भी उस पर टैक्स बनता है, हमारे अफसरान या हुकूमत का ये ख्वाहिश और कोशिश होती थी कि ड्यू टैक्स फौरन मतलब अपना इन लम्प सम इन टोटो आपसे गुजारिश की जाए कि आप सरकार के खजाने में जमा कराएं। अगेन फिर वही बात, चूँकि नाउ मतलब ये वबा के तनाजुर में बात करें तो अब सरकार ने इसको ख़त्म किया है। सरकार कह रही है, यहाँ पे सरकार की इंटेंट है कि अगर आपका ठेका हुआ है उसमें आपने ये शर्त रखी है कि जी हम जो अदायगी है, रकम की अदायगी A से B तक, मिस्टर A से B तक 4 एक साथ में होंगी, तो हर किस्त के ऊपर जितना टैक्स बन रहा है हमारा अफसर भी आपको उसी की ही गुजारिश करेगा कि सरकार का सिर्फ टैक्स इतना बनता है, सिर्फ आप उसकी अदायगी करें, सारे की ना करें। जब दूसरी किस्त की बारी आएगी तो दूसरी किस्त का फिर उस अमाउंट का जितना टैक्स बनेगा आप सिर्फ वो टैक्स जमा कराएं। सो जिस तरह 4 एक साथ में रकम मतलब ठेके की रकम एक से दूसरे हाथ जा रही है, टैक्स की जो रकम है वो भी 4 इक्वल इंस्टॉलमेंट्स में 4 हो, 6 हो, 2 हो, 8 हो, उसी तनाजुर में उसी तनासुब से जाएगी। सो ये अगेन रिलीफ दिया सरकार ने कि लम्प सम, पहले लम्प सम था, अब ये एक साथ पे इंस्टॉलमेंट पे कर दिया है। सेक्शन 236C एडवांस टैक्स ऑन सेल और ट्रांसफर ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी। अब इस पे अगेन बात करने से पहले मैं थोड़ा सा जिसकी आगे मैंने थोड़ी वजाहत 2, 3, 4 मुख्तलिफ मौके भी आप पे गोश गुजार की है। देखिए, जो भी इकोनॉमिक एक्टिविटी है वो सारी की सारी जो कि मॉनिटर भी हो रही है, सिस्टम में भी आ रही है, आप जिधर भी करें, हम आप मैं सब, कराची से पेशावर तक, यानी जो भी सेल या परचेज करनी है, जिस डिपार्टमेंट में भी करनी है, वो सिस्टम में जाके करनी है, जो उसके कवायद और ज़वाबित या शराइत है उसके मुताबिक हमने करना है। देखिए, जहाँ भी ट्रांसफर या सेल एंड परचेज ऑफ मूवेबल इमूवेबल प्रॉपर्टी हो रही है सर, अच्छा, अगर आप किसी क्लब के मेंबर हैं, आपने बाहर का विजिट किया है, अब्रॉड गए हैं माशाल्लाह, अच्छा, आपके बच्चे अच्छे स्कूलों में पढ़ते हैं, अच्छी तालीम हासिल कर रहे हैं, जैसे बड़े अच्छे प्राइवेट स्कूल जितने भी हैं, बेकर नाउ सिटी या आप समझ गए होंगे, जितने अच्छे मतलब माशाल्लाह बंदा बच्चों की तालीम के लिए सब कोशिश हरी करता है, तो बच्चे अच्छे स्कूलों में पढ़ रहे हैं और उनकी सालाना फीस 2 लाख या 2 लाख से ज्यादा बन रही है, तो उसकी अदायगी हो रही है, तो वो सिस्टम के थ्रू हो रही है। आप किसी क्लब के मेंबर हैं, आपने अपना कार्ड जो डेबिट क्रेडिट या जो भी स्क्रैच कार्ड है कहीं स्क्रैच किया है और एक मखसूस लिमिट से ज्यादा स्क्रैच किया है, आप सिस्टम में आ गए। सो मच सो कि आपने बैंक से रकम, देखिए बैंक में रकम तो मैं आप हम सब निकलवाते हैं, सो बैंक से रकम निकलवाई है तो उसके ऊपर भी फाइलर पे 0% टैक्स है और नॉन फाइलर पे 0.6%, अलबन लाख पे 600 की होती है। अच्छा, देखिए, अगर ये 2 टैक्स यहाँ पे लॉ की स्पिरिट क्या है, अगर 2 प्रीसीडिंग ईयर्स में आपके विदहोल्डिंग रेजिम सर बहुत
بہت بڑا ہے، غالباً 60 یا 60 پلس ٹیکسز ہیں. اگر کئی 2 سیکشنز میں بھی 2 سالوں میں آپ کی کٹوتی ہو گئی ہے تو آپ پہ ریٹرن فائل کرنا لازم اور واجب ہو گیا ہے، میرے آپ پہ، ہم سب پہ، کیونکہ سسٹم میں تو ہم آ گئے ہیں. اگر سسٹم میں آ گئے ہیں تو سسٹم کے مین جو ڈیٹا سرور ہے، ڈیٹا بینک ہے، اس میں ہم آ گئے تو سسٹم کے تو نالج میں آ گیا. اس کے بعد پھر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ متعلقہ افسر کس وقت پوچھتا ہے، کس وقت گزارش کرتا ہے کہ یہ ایکٹیویٹی آپ کی ہے، آپ نے یہ ایکٹیویٹی کی ہے، بذائے کرم آپ ہمیں اس کا ثبوت دے دیں ان دا شیپ آف کاپی آف ریٹرن فائلنگ کے آپ نے فلاں سال یہ ایکٹیویٹی کی ہے، تو آپ نے یقیناً اپنی ریٹرن بھی فائل کی ہوگی، اس میں ڈکلیریشن کیا ہوگا، تو آپ بذائے کرم وہ دے دیں تاکہ چیز ختم ہو جائے گی. باہر یہی ہوتا ہے پوری دنیا میں، یہ پوری دنیا میں ایک مستند اور سند شدہ نظام ہے کہ ہر چیز ڈاکومنٹیشن میں چل رہی ہے، ہر چیز کی ایک چین ہے. دیکھیں ہم حکومت سے تو توقع کرتے ہیں کہ حکومت سارا کچھ کرے. حکومت کیسے کرے؟ اسپتال بنائے، تعلیمی ادارے بنائے، ہمیں ساری صحت کی سہولیات دے، سڑکیں بنائے، سب کچھ کرے، جبکہ ہم اپنے ذمہ اگر ٹیکس ادا نہیں کریں گے تو ہم حکومت کے ہاتھ مضبوط نہیں کریں گے، کمزور کریں گے. ہم سب کو چاہیے کہ اب ہمیں ٹیکس دینا ہوگا، ہمیں یہ ریئلائز کرنا ہوگا کہ ٹیکس دینے میں سہولت ہے، ٹیکس نہ دینے میں ہمارے لیے مشکل ہے اور تکلیف ہے. ریٹرن فائل کرنے میں ہمارے لیے سہولت ہے، آسانی ہے، باہر رہتے ہوئے چیزوں کو مینج کرنا مشکل ہو جائے گا. اب کب تک گورنمنٹ اتنے زیادہ بار، اتنے زیادہ بیریئر، اتنے زیادہ روڈ بریکر لگا رہی ہے کہ پھر چلنا دشوار ہو جائے گا. ہم کہیں نہ کہیں آئیڈینٹیفائی ہو جائیں گے، کیونکہ وہ ہماری بہتری اور بھلائی میں نہیں ہے. دیکھیں کوئی بھی ملک آئسولیشن میں تو نہیں رہ سکتا. ہر ملک نے، جس ملک نے بھی دنیا میں رہ کے اپنی معیشت، اپنی خارجہ پالیسی، اپنے داخلہ و خارجہ امور کو بطریقے ایسے چلانا ہے تو اس کو ان تمام معاملات میں اب جو دنیا کا مروجہ نظام یا طریقہ ہے اس کو دنیا میں جو مروجہ لایا عمل اور طریقہ چل رہا ہے، ہم بھی دنیا کا حصہ ہیں سر. ہم نے بھی تو وہی نظام اڈاپٹ کرنا ہے نا جو پوری دنیا میں چل رہا ہے. اچھا اب یہ دیکھیے گا، اب میں یہ پڑھتا نہیں ہوں، صرف آپ خود یہ اس کو کائنڈلی ملاحظہ کر لیں. یہ بینیفٹس کا میں نے ذکر کیا، وہ انگریزی میں کہتے ہیں کہ سیئنگ از بلیونگ، آپ کے سامنے ہے. فائلر کے ریٹ اور نان فائلر کے ریٹس میں جس کو بھی ملاحظہ کریں 100% ڈفرنس ہے. اگر فائلر کے لیے 10% ہے تو نان فائلر کے لیے 20% ہے. اگر فائلر کے لیے 4% ہے تو نان فائلر کے لیے 8%، 4.5 فار فائلر اینڈ 9% فار نان فائلر، سو آن سو فورتھ. آگے چلیے. اب دیکھ لیں فائلر کے ریٹ، نان فائلر کے ریٹ میں 100% ڈفرنس ہے. یہ تمام سیکشن میں جو بھی ایکٹیویٹی ہوگی اس کا یہ ریزلٹ ہے. یہ میں وہ ذکر کر رہا تھا. دیکھیں اب یہ کیش وڈرال 231 ہے جو بینک سے ہو رہا ہے. فائلر پہ 0% ہے، نان فائلر پہ 0.6% ہے، لاکھ کے وجہ 6 لاکھ. آگے اب میں ایک بات اور آپ سے کرنے کے بعد، چونکہ جمعہ کا ٹائم ہونے والا ہے، ہم نے آپ کو آگے بہت سارا وقت کیا. حکومت پاکستان فیڈرل بورڈ آف ریونیو نے جتنے بھی محترم چیف کمشنر صاحبان ہیں ان کو رول اسائن کیا ہے ان لینڈ ریونیو امبڈس پرسن کا. آپ کے جو جائز لیجٹمیٹ مسائل ہیں ان کا حل ہماری پرائم اور ہماری سب سے اولین ترجیح ہے، اور ہم چاہ رہے ہیں کہ اس کی جو ریزولوشن ہے انڈر دا لا اور لیجٹمیٹ طریقے سے وہ ایٹ یور ڈور اسٹیپ، وہ آپ کے دروازے پہ اس کی کو یقین بنایا جائے. ہمارے افسران آپ کے سامنے موجود ہیں، تشریف فرمائیں. ہم 24/7 سر آپ کے لیے بیٹھے ہیں. ہم تنگوش ہیں، ہمارے دروازے کھلے ہیں. آپ یہاں تشریف لائیں، آپ سرگودا تشریف لائیں، ہیڈ کوارٹر سرگودا. آپ کی خدمت کے لیے ہم حاضر ہیں. آپ کا مسئلہ انشاءاللہ تعالی جائز لیجٹمیٹ انڈر دا لا ہوگا تو ہم اس کی یقینی بنائیں گے. ہمیں آپ کے ٹائم کا بھی خیال ہے، آپ کے وقت، آپ کی آمد. آپ اس کو ذہن میں، اب اصل میں ہمیں ایک جو فیئر ہے، فیئر کو، خوف کی فضا کو ختم کرنا ہوگا.
ہمیں ٹرسٹ بلڈنگ کی طرف جانا ہوگا. اعتماد کا جو فقدان ہے اس کو ختم کر کے ہمیں ٹرسٹ ڈیفیسٹ کو ختم کر کے ٹرسٹ بلڈنگ کی طرف جانا ہوگا. ہم آپ ٹو ویلز ہیں اکانومی کے, ہم بالکل آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کے لیے ہیں. تو جو بھی آپ کا مسئلہ ہو, ہمارے محترم آفیسر صاحبان اپنے آفیسز میں, ہم ہیڈ کوارٹر ادھر RTO سرگودا میں سر احمد انگوش ہیں, 24/7 آپ کے لیے موجود ہے. آپ تشریف لائیں, آپ ہمارے لیے نہایت قابل عزت اور احترام ہے. اور ہم سب کا یہ اولین اور یہ قومی فریضہ ہے کہ حکومت کی جو معیشت ہے, جو معاشی ٹیم ہے, ہم اس کا بازو بنے, اس کی طاقت بنے اور حکومت کو ڈاکومنٹیشن آف اکانومی میں ہیلپ آؤٹ کریں. کس طرح اپنے حصے کا جائز اور ڈیو ٹیکس ادا کر کے اور ریٹرنز کی فائلنگ کو ود ان ڈیو ڈیٹ یقینی بنا کے. بہت شکریہ. قوانین ہے, لگتا تو یہ ہے آپ کی اس گفتگو سے کہ اب کیس پڑے جائیں گے. تو ہم یہ گزارش کریں گے کہ جیسے ہی آپ نے ابھی یہ بھی بتایا کہ 8 دسمبر 2020 کروں گا کہ جو لوگ گزشتہ کئی سالوں سے گوشوارہ پیش نہیں کر سکے, اب کے آگے ان کو 8 تاریخ میں رکھنا میرے خیال میں کہ زیادتی ہوگی. بحیثیت تاجر کے ایک تجویز ہے کہ اگر ان لوگوں کو تھوڑا سا ٹائم دیا جائے اور یہ اس پروسیس تھوڑا سا ملتوی کیا جائے, تاکہ جو وکلا حضرات اس وقت 2020 کے حوالے سے مصروف ترین ہیں, وہ جو 10 سال سے یا 5 سال سے لوگ ٹیکس گوشوارے جمع نہیں کروا سکے, ان کے لیے کچھ الگ وقت رکھا جائے. کی گئی ہیں ٹیکس میں سہولیات دی گئی ہیں, ٹیکس کے جو ریٹس تھے ان ریٹ جہاں انہانسمنٹ تھی ان کو کٹ ڈاؤن کر کے نیچے لایا گیا ہے. اور دین آپ کے اور ہمارے درمیان جو ٹرسٹ ڈیفیسٹ تھا اس کو برج کر کے اس کو ٹرسٹ بلڈنگ کی طرف لے جانا چاہتے ہیں, تاکہ ہمارا ٹرسٹ, آپ کا ٹرسٹ ایک دوسرے پہ ریسٹور ہو اور آپ اکانومی کا سب سے اہم اور سب سے محترم حصہ ہیں. نمبر 1. نمبر 2, آپ نے فرمایا, میں اس میں عرض کر دوں کہ دیکھیں ہم تو پالیسی امپلیمنٹر ہیں, ہم نے پالیسی کو امپلیمنٹ کرنا ہوتا ہے. ہم آپریشنز کی سٹیج پہ ہیں اور جو پالیسی بنتی ہے وہ اوپر کی سطح پہ بنتی ہے, ہیڈ کوارٹر FBR میں بنتی ہے. اس میں گزارش یہ ہے کہ آپ کی جتنی بھی گزارشات ہیں, آپ کی جو بھی تجاویز ہیں, ہم بالکل خیر مقدم کریں گے کہ آپ اس کو رائٹ اپ میں ہمارے پاس بھجوائیں. اور جہاں بھی آپ سمجھتے ہیں کہ لا میں مزید بہتری آنے سے اس کی جو اپلیکیشن ہے اس میں بھی نکھار آئے گا, ہم خیر مقدم کریں گے. ہم آپ اپنی تجاویز آگے بجٹ پرپوزلز گورنمنٹ آپ سے مانگنے والی ہے. آپ کائنڈلی اپنی جو بھی بجٹ پرپوزل, اس طرح جو بھی آپ کی تجاویز ہیں, آپ ہمیں بھیجیں, ہم اس کو منو انسر اوپر سال کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ. اور جو بھی امپلیمنٹیبل ہوگی, ہر سال وہ بجٹ پرپوزل سے, یہ جو فائنانس امینڈمنٹ آرڈیننس بنتا ہے یہ بیسیکلی بجٹ پرپوزلز ہوتی ہیں, جب وہ جو بھی ان میں قابل عمل ہوتی ہے ان کو اکٹھا کر کے ٹیبل کیا جاتا ہے لوور ہاؤس میں, وہاں سے اپروول کے بعد پھر اپر ہاؤس میں اپروو ہو کے دیٹ از سینٹ, وہ قانون کا حصہ بن جاتی ہے. سو ہم ویلکم کریں گے کہ جو بھی آپ کی تجاویز ہیں آپ ان کو ہمیں ارسال کریں. سرکار ہم سے بجٹ پرپوزل مانگتی ہے, ہم انشاءاللہ اس کو انکارپوریٹ کر کے سر آگے بھجوا دیں گے. اہمیت سے آگاہ کیا جائے کہ حکومت پاکستان فیڈرل بورڈ آف ریونیو نے جو 8 دسمبر کی تاریخ مقرر کی ہے, جو کہ حتمی تاریخ ہے, اس تاریخ تک اپنے گوشوارے جمع کروا کے ایک ذمہ وار شہری ہونے کا حق ادا کریں اور ٹیکس نیٹ میں آئیں, تاکہ حکومت نے جو ٹیکس فائلر کے لیے سہولیات رکھی ہیں اس سے استفادہ حاصل کریں. دوسرا میں یہ عرض کروں گا کہ جو یہ فائنانس امینڈمنٹ آرڈیننس 2020 میں جو تبدیلیاں آئی ہیں, جو کہ اس عالمی وبا کرونا کے دنوں میں حکومت نے ٹیکس ریٹس میں کمی کر کے اور مختلف ٹیکسوں کو ختم کر کے جو عوام تک ریلیف دی ہے, اس کے بارے میں عوام کو آگاہ کیا جائے. اور سب سے آخر میں یہ کہوں گا کہ فیڈرل بورڈ آف ریونیو نے تمام محترم چیف کمشنر صاحبان کو انڈین ریونیو امبرس پرسن کا رول تخفیف کی ہے کہ جو بھی محترم موجود ٹیکس گزاران ہیں ان کے جو بھی جائز اور جو بھی جائز مسائل ہیں اور لیجٹمیٹ انڈر دا لا اور
रिजॉल्व होने वाले हैं उनको एट देयर डोर स्टेप पहले फुर्सत में मतलब उनके लिए सहूलत पैदा करके उनको हल किया जाए, ताकि एक तरफ तो इमेज बिल्डिंग हो और जो दूसरे ताजरों के ग्रीवेंसेस हैं, लेजिटिमेट ग्रीवेंसेस, वो एट देयर डोर स्टेप हल हो, उनके लिए सहूलियात करनी चाहिए। यहाँ लोगों ने मुख्तलिफ क्वेश्चन के आपने आंसर दिए। इसके अलावा कंपनीज के जो लोग हैं जिन्होंने कंपनी रजिस्टर्ड की है और उनकी इनकम कम है और अखराजात ज़्यादा हैं, उनको क्या पैगाम? उसमें मैं ये अर्ज करूँगा, जो कि मैंने अपने प्रेजेंटेशन के दरमियान भी बार बताया कि इस वक्त चूँकि सिस्टम बदल रहा है, सिस्टम इस वक्त मैनुअल से ई फाइलिंग मोड पे जा रहा है, और जो भी इकोनॉमिक एक्टिविटी होती है, इकोनॉमिक एक्टिविटी जब भी आप क्लिक करते हैं तो फौरी तौर पे आप FBR फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के डाटा बैंक में सिस्टम में आ जाते हैं। तो अब उस एक्टिविटी को छुपाना या कम ज़ाहिर करना वो मुमकिन नहीं होगा, क्योंकि वो जो भी एक्टिविटी है वो उसके नतीजे में जो भी प्रॉफिट हो रहा है वो सारे का सारा हमारे पास फिगर्स की शक्ल में आ रहा है। अगर आ रहा है तो फिर बाद में उनसे गुजारिश की जाए कि आप उसको रिकनसाइल करें। तो बेहतर हल यही है कि जो भी आपकी इनकम है उसका जो वैल्यू एडिशन है उस पर जो ड्यू टैक्स अंडर द लॉ बनता है वो आप 8 दिसंबर तक गोशवारे जमा करवा के उसको जाहिर करें, और एक रिस्पॉन्सिबल शहरी होने के नाते फाइलर हो के ATL एक्टिव टैक्स पे लिस्ट में शामिल हो और फवाइद से फ़ायदा उठाएं। जो मेरा क्वेश्चन था सर, जिनकी इनकम नहीं है और कंपनी रजिस्टर्ड करा चुके हैं उसके बारे में वो टैक्स पेड होंगे? देखें, आपने बड़ी अच्छी बात की, बड़ा अच्छा सवाल किया। आपने फरमाया कि जिनकी इनकम नहीं है और वो रजिस्टर्ड है, कंपनी रजिस्टर्ड करवा चुके हैं। देखिए, अगर वो कंपनी रजिस्टर्ड करवा चुके हैं तो जब तक वो रिटर्न फाइल नहीं करेंगे, रिटर्न फाइल निल की करेंगे। अगर निल की रिटर्न फाइल नहीं करेंगे तो उसके बगैर हम कैसे उसको डिटरमिन करेंगे कि उनकी इनकम नहीं है? दो ही तरीके हैं ना, वो लिख के देंगे कि जी पहले हमारी इनकम टैक्सेबल थी, हम टैक्स जमा करवाते थे, अब हमारी इनकम नहीं है तो अब हम टैक्स जमा नहीं करवा रहे। हम ज़बानी तौर पे तो कहने पे पता नहीं चलेगा, वो रिटर्न अपना गोशवारा निल का देंगे, फिर हम उसको फील्ड विजिट करेंगे, हमारा इंस्पेक्टर या कोई हमारी टीम विजिट करके उसको ऑथेंटिकेट करेगी कि जहाँ पहले एक्टिविटी हो रही थी जो कि अब नहीं हो रही है, तो हम उनको डी रजिस्टर कर देंगे। न्यूज़ से फिलहाल इतना ही, देखते रहिए।